أَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ أَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ يُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. میرے بھائیو جس اسلام کو ہم اپنائے ہوئے ہیں یہ اسلام زندگی کے کسی ایک شعبے میں رہنمائی نہیں کرتا بلکہ انسانی مکمل زندگی میں یہ ہدایت اور پوری رہنمائی کرتا ہے. یہ وہ بات ہے جس کے نہ سمجھنے کی وجہ سے آپ کا مسلمان بچا ہوا ہے بالکل پھوسا ہے. وہ نہ دنیا کی خواہشیں حاصل کر سکتا ہے نہ آخرت میں وہ کامیاب ہو سکتا ہے. یہ چیز بہت ضروری ہے کہ ہم اسے خوب سمجھ لیں کہ اسلام صرف نماز کا نام نہیں، اسلام صرف روزے کا نام نہیں، یا جو چار پانچ فرائض ہیں کا نام نہیں، یا کسی اور خاص نام کا نام نہیں. اسلام پوری زندگی کو اسلامی رنگ رنگ دینے کا اور اسلامی رنگ میں بالکل اس کو ڈبو کر گزارنے کا نام. کیونکہ یہ حدیثوں کی مسجد ہے اور اہل حدیث ہی زیادہ تر یہاں موجود ہوں گے. اہل حدیث یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں جتنے بھی فرقے ہیں ان میں سے سب پر ہم ہیں، لیکن آج کے حدیثوں کا یہ حال ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اسلام نام ہے رسمی قسم سے حدیث بن جانے کا، اور حدیث کسی کہتے ہیں جو آمین کر لے، رفع الیدین کر لے، یا اور کوئی منڈے سے نماز پڑھ لے تو وہ نام خاص خاص کے امتیاز کی بس جتنے رفع الیدین کر لی، جتنے آمین کہنا شروع کر دیا وہ سمجھو کہ حدیث ہو گیا، اور حدیث سب سے سچا دیتا ہے اور سب سے اونچا مسلمان. بے شک باقی زندگی اس کی کیسی ہی کیوں نہ ہو، سیاست میں وہ وہی ہے جو اور ہیں، جتنے فرقے اور سیاست میں الجھے ہوئے ہیں اسی طرح سے حدیث کی سیاست کے الجھے ہوئے ہیں. کافرانہ سیاست، کبھی سیاست، غیر اسلامی سیاست، بالکل اس میں کوئی تعلق نہیں، اس میں کوئی امتیاز نہیں کیسی پارٹی ہو، جس میں ہمیں شامل ہونا چاہیے، سیاست کا کیا مقصد ہے، کوئی پرواہ نہیں. اور صرف یہ دو چار کام کر لیے جائیں تو آپ کا حدیث ہو جاتا ہے، اور حدیث ہو گیا تو پرو گیا، پھر کوئی رکاوٹ اس کے لیے نہیں. باقی کا تو پھر نام ہی کرے گا کہ میں ان کی بات کرتا ہوں جن کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم بالکل سچی. لیکن میرے بھائیو اس حقیقت کو خوب سمجھ لو کہ آدمی اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک وہ اس بات کا یقین پیدا نہ کر لے، اور پھر یقین کے بعد عملی طور پر اس کو اپنا نہ لے کہ میری پوری زندگی جو ہے وہ اسلامی، میری عبادات اسلامی ہو، میری معیشت اسلامی ہو، میری معاشرت اسلامی ہو، میری تہذیب اسلامی ہو، ہر چیز جو ہے وہ اسلام کے رنگ میں رکھی ہوئی. یہ بالکل ہی ناممکن ہے، یہ بالکل ہی غلط بات ہے کہ ایک آدمی عبادات میں، نماز میں، روزے میں، کسی قسم کے مسائل میں حریف ہو، اس کی معیشت، اس کی معاشرت، اس کی تہذیب، اس کا تمکن جو ہے وہ بالکل لے لیے. اسلام آدھا فکر آدھا بغیر نہیں ہے، اسلام ایک کل، ایک پوری مکمل چیز کا نام ہے، پوری زندگی کا نام ہے. یہ نہیں ہے کہ کسی شعبے کو اپنا لینے سے کوئی آدمی مسلمان بن جاتا. اور یہ بات بہت بنیادی بات ہے، بہت بنیادی بات ہے. تیسرے پارے کی صورت جو سب سے آخری صورت ہے، قل اعوذ برب الناس، مرے الناس، الہ الناس. اللہ نے اپنی تین سکے بیان فرمائی ہیں، لوگوں کا رنگ، لوگوں کا رب، لوگوں کا ملک، بادشاہ، تیسرے نمبر پر الہ. الہ الہ ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنا مانا جائے اور جب تک اسے بادشاہ نہ مانا. اگر خدا کو صرف معبود مان لیا جائے کہ سجدہ اسے کرو، نماز اس کی پڑھو، روزہ اس کا رکھو، حج اس کا کر لو اور باقی چھٹی، تو وہ الہ ہو ہی نہیں سکتا. تو قرآن کی قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس. الہ وہ ہو سکتا ہے جو بادشاہ، اور بادشاہ کے معنی کیا ہے؟ جس کا قانون چلے،
بادشاہ تو دنیا میں اور بھی بہت سے ہوتے ہیں, مسلمان بھی گزرے ہیں, کافر بھی گزرے ہیں. بادشاہ سے مراد کیا ہے؟ کس کا قانون چلے پورے زمین پر, زمین پر کس کا قانون چلے, کس کا حکم چلے. اگر یہ عقیدہ ہو کہ چاہے انگریز حکومت کر لے, چاہے اندرا آ کر حکومت کر لے, چاہے کوئی اور آ کر حکومت کر لے, ہم اپنے آدمی روپئے جائیں کرتے رہیں گے, تو یہ مسلمان. تو میرے بھائیو یہ اسلام نہیں, یہ لگنا اسلام اسلام نہیں ہے. اور یاد رکھیے گا, جب بھی آپ اسلام کو کفر کے ساتھ ملائیں گے, جب بھی آپ اسلام کو کفر کے ساتھ ملائیں گے, ایک چیز اعلیٰ اور ایک چیز ادنا, ایک سوپ کی چیز ایک گھٹیا چیز, جب بھی دو کو ملائیں گے تو نتیجہ اللہ کے تابع ہوگا. نتیجہ ان کا بالکل ہی فرض کیا, ان کا بالکل ہی گھٹیا قسم کا نتیجہ ہوگا. اسلام کبھی کفر کے ساتھ نہیں ملتا. کس کا اسلام کفر کے ساتھ ملا ہوا ہے؟ عقیدہ کر کیا عمل, وہ اسلام نہیں ہے, وہ کفر. آپ چاول دو قسم کے لے لیں, اعلیٰ درجے کی بات ہوتی اور گھٹیا قسم کے, دونوں کو ملا دیں, اب وہ اعلیٰ رہے گا مجموعہ یا اگلا ہوگا؟ اگلا ہوگا. شکر اعلیٰ قسم کی لے لیں اور گھٹیا قسم کی ملے لیں, دونوں کا ذرا کر کے ملا دیں, قیمت اعلیٰ کی لگے گی یا اگلا کی لگے گی؟ ایک آدمی نیکیاں بھی کر دیتا ہے اور برائیاں بھی کر دیتا ہے, لوگ اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھیں گے یا یہی کہیں گے کہ بدماش ہے؟ اعلیٰ اور اگلا سب ملیں گے, نتیجہ ہمیشہ عزت کے قابل ہوگا. تو نماز میں رقم بین کرے, نماز میں عالم کہے, لیکن کیا شادی میں ہندو ہو اور رسومات میں اپنی قوم کا پابند ہو, اسلام کا اسے خیال نہ ہو, تو اسلام اور قبر مل گیا, نتیجہ خوب اسلام نہیں, اس کی عالی اس کو بچائے گی نہیں, اس کی رقم بین اس کو بچائے گی. اسلام خالص ہو تو اسلام ہے, اسلام جو ہی ملاوٹی ہوا وہ قبر ہے, وہ اسلام. آج مسلمانوں کے شریر ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے, انہوں نے اسلام کو پلوٹ کر دیا, اس کو پلیٹ کر دیا, کفر کو اس کو کفر کے ساتھ اس طرح سے ملایا, ایسے مقروض کیا کہ آج اسلام اور کفر کا کوئی مقروض نہیں. اور یہ وہ بڑا ظلم ہے کہ جس سے انسان بچ ہی نہیں سکتا, اس کی میراث کوئی نہیں. میرے بھائیوں میری یہ باتیں آپ کو بڑی عجیب سی لگیں گی, لیکن واقعہ یہی ہے, حقیقت یہی ہے. اگر آپ ذرا بھی حقیقت نہیں ہوں گے, سوچیں گے, غور کریں گے, نتیجے کو دیکھیں گے, تو آپ سمجھ جائیں گے کہ آج مسلمان جو دنیا میں ذلیل ہے اس کا سبب کیا ہے؟ کیا آج ماضی کم ہے؟ کیا آج حاجی کم ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حجۃ الوداع جو تھا, آپ کا آخری حج, کیا اس وقت کتنی تعداد تھی جو آج کل حج ہوتی؟ ایک ایک مسجد میں اتنے اتنے نمازی ہیں, اور اہل حدیث اوروں کا نام نہ لیں, اہل حدیث اتنے اتنے نمازی ہیں کہ حضور کے زمانے میں کبھی اتنی تعداد نمازیوں کی تھی نہیں. لیکن آج کل کا اہل حدیث اور پھر مجموعی طور پر سارے مسلمان اتنے ذلیل کیوں؟ اس لیے کہ اس ظلم کے مرتکب ہیں کہ انہوں نے اسلام کو کفر کے ساتھ اس طرح سے قسمت کر دیا ہے کہ آج خالص اسلام اور کفر کا فکر کر رہی ہے. میرے بھائیو اس حقیقت کو بالکل تسلیم کر لو, سوچنے کے بعد اور فکر کرنے کے بعد کہ آج ہمارا اسلام بالکل صحیح اسلام نہیں ہے. صحیح اسلام کیا ہوتا ہے؟ کہ انسان کی زندگی پوری اللہ کے حکم کے تابع ہو. یہ نہیں کہ مسجد میں خدا کی حکومت ہو اور گھر میں بیوی کی حکومت, یا برادری کی حکومت ہو اور بازاروں میں اور سڑکوں پر پیاز کی حکومت ہو. مسلمان وہ ہوتا ہے جس کے دل پر خدا کا قانون, خدا کا حکم جاری اور ساری ہو. تو مسجد میں ہو تو خدا کا ذمہ دار, تو گھر میں ہو تو خدا کا ذمہ دار, تو دکان پہ بیٹھا ہو تو خدا کا ذمہ دار, تو کرسی پر بیٹھا ہو تو خدا کا ذمہ دار, وہ جہاں بھی ہو اگر وہ خدا کا ذمہ دار ہے, خدا کے حکم کو سمجھتا ہے کہ دل حکم کو اللہ نے کہا چلے گی اسی کی, تو خدا اور کسی بھی تو وہ مسلمان. اور اگر یہ بات نہیں ہے تو مسجد میں اہل حدیث ہے اور باہر جا کر وہ استقلال پارٹی کا رکن ہے یا کسی اور پارٹی کا رکن ہے یا جماعت اسلامی کا رکن ہے, اسے کسی پتہ نہیں مانا. میرے بھائیو یہ استقلال, یہ دین کی بربادی محسوس آپ کو کرتی,
تو یہ تو صبح کی بات ہے. اب تو حالت یہ ہو گئی ہے کہ کسی بھی پوچھ کر دیکھ لو ہر دل کی آواز یہ ہے کہ لیکن دین گیا, لیکن دین گیا. بے شک جتنی مرضی یہ مسئلے ہوں قرآن مجید کی آیتوں کے مقابلے ہوں اور بات سیرت نبی کے جلسے ہوں, ہر سال کیسا آتا ہے جیسے کپڑے کو نکوڑا جاتا ہے. جو بھی سال آتا ہے وہ یوں جیسا کہ انسانیت کو مروڑا دیتا ہے اور مجھے پر کیا ہے اسلام, اسلام مجھے پر جا رہا ہے ہر سال, اسلام فکر کر جا رہا ہے اور اس کا خبر ہے وہ لے کر جا رہا ہے. میرے بھائیوں, میری اس بات سے یا میرے کہنے سے کوئی اعتراض کیا جائے گا, لیکن کم سے کم اتنا تو شروع ہونا چاہیے کہ ہم اپنی ذات کے حد تک تو مسلمان ہو جائیں. اگر ہم ملک کو مسلمان نہیں کر سکتے, اگر ہم ملک کو اسلام نہیں لا سکتے, تو اپنی ذات کے حد تک, کیونکہ پہلا فرض یہ ہے کہ ہم اپنی نجات سے نکلیں, ہماری نجات تو ہو جائے. اور نجات کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ صحیح اور مکمل مسلمان ہوں, صرف نماز کے مسلمان نہ ہوں یا روزے کے مسلمان نہ ہوں, بلکہ پوری عملی زندگی کے مسلمان. اللہ نے قرآن میں فرمایا فإنما يأتي منی هدی فمن اتبع هدایا, جس کو ایمان کی دعوت مل جائے فلا یضل ولا یشقی, نہ اس کی دنیا خراب ہوگی اور نہ اس کی آخرت خراب ہوگی. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں اسلام مل گیا ہے, ہماری دنیا بھی برباد ہے, اور یاد رکھو جن کی دنیا برباد ہوتی ہے ان کی آخرت خراب بھی برباد ہوتی ہے. جن کو خدا نے آخرت دینی ہے وہ آخرت میں جنتوں میں جائیں گے, تو آخرت میں کامیاب ہوں گے, لاکھ خدا کو دنیا میں. یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک قوم ایک جماعت دنیا میں کوئی دلیل ہو کر چلے اور آخرت میں جنت ہوتی ہے, ایسا کل بھی انا اور نن کرو بولنا اللہ بھی نام کرو پھر حیا. یہ ہمارا اصل فیصلہ ہے کہ ہم اپنے رسولوں کی بھی مدد کرتے ہیں اور ایمان والوں کی بھی مدد کرتے ہیں, پھر حیا دنیا کی دنیا کی. وہاں پر دیکھ لو کوئی کپڑے کا کارخانہ نہیں تھا, کوئی فیکٹری نہیں تھی, کوئی کچھ نہیں تھا, لیکن دیکھ لو اللہ نے کیسی طرح تقسیم کی, جس طرح سے انہوں نے ملکوں پر ملک بتا دیے اور بہت باعث زندگی گزار کر دنیا کی ہے. اور آج ہمارا ہاتھ جو ہے کیا صحابہ کی آخر بھی کامیاب تھی تو دنیا میں بھی ہوگا, اور ہماری دنیا بھی برباد ہے اور ہماری آخر بھی برباد. اس لیے اس فرار کے ہوتے ہوئے ہمارا فرض ہے کہ جن کو اللہ سمجھ دے وہ اصلاح کی کوشش کرے. آپ اصلاح کرنے والے کون لوگ ہوں گے؟ یہی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے, اللہ عز و جل نے یہ حقیقت کی بیان سنائی ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے اسلام کا نام لینے والو, اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو, من یتقی منکم عن دینہ, تم میں سے جو مرتد ہو جائے گا سب مسلمانوں کی حالت خراب ہو جائے گی. اللہ اصلاح کرنے والی ایک جماعت آئے گا, جس جماعت کی سب سے پہلی بات یہ ہوگی کہ وہ اللہ کے پیسے یحبو ہوں, اللہ ان سے محبت کرتا ہوگا, اور یحبونا ہوں اور وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں. دوسری بات اذلت علی المومنین, مومنوں پر بڑے نرم ہوں گے, اعزت علی الکافرین, کافروں پر بڑے سخت ہوں گے. اور آپ نے آج کل دیکھا ہے آج کل کا مسلمان اپنے بھائی کے فوراً چاہتا ہوں, اور اگر غیر آ جائے تو کیا آگے کوئی فورینر کوئی غیر ملکی ہمارے دفتروں میں آ جائے ہمارا قرض بھاگا بھاگا پڑے گا, اس کا دام کھوائے گا, اور اپنا تو دیسی چلا جائے جیسے فٹبال کو کچھ مانی جاتی ہے, کبھی ادھر بھیجے گا کبھی ادھر بھیجے گا, کتنے چکر لگائے گا, خون خراب پریشان کر دے گا, کبھی اس پہ بات نہیں. آپس میں ہم ایک دوسرے کے دشمن پھینکتے ہیں, جہاں چار مولوی ہوں گے جس شہر میں سگر سے پیدا ان کا مقابلہ, کبھی اتفاق نہیں ہوگا, کبھی ان میں یہ نہیں ہوگا کہ وہ ٹیم کے تحت کام کریں, ٹیم کے لیے نہیں, وہ اسی کام پھینکے گا, وہ اسی کام پھینکے گا.
ہاں اگر کوئی باہر کا آ جائے انگریز کوئی اور آ جائے تو سب سے آگے فٹ ہے کہ لیکن جو لوگ امنا میں انقلاب لائیں گے جب مسلمانوں کا معاشرہ بگڑ جائے گا کس طرح کریں گے ان کا جو وصف اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے مجھے اصل وقت میں اگر وہ نہیں آپ اس سے بڑے نرم ہوں عزت میں اگر کتاب نے لینا آپ اور بڑے سخت ہوں مجاہدون اپنی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں جہاد کریں اور آج کل ہم جہاد کرتے ہیں کیسے جہاد آئے پیسہ آئے پیسہ آئے پیسہ آئے پیسہ آئے دین لٹتا ہے لٹ جائے اڑتا ہے اڑ جائے مٹتا ہے مٹ جائے میرا کاروبار کر اگر کسی ڈاکٹر سے کہا جائے ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس مریض آتے ہیں جہاں آپ ان سے آپ اس اپنے فن کے سلسلے میں دس منٹ لگاتے ہیں دو منٹ کسی دکاندار سے اگر اس کا بچہ کسی سے کوئی اسلام و تقریب کی تھوڑی سی بات کرے باپ آ کر بگڑے گا اس کو کاروبار بالکل نہیں بازار میں کوئی ایسی بات نہیں جس سے ہمارے کاروبار کو نقصان ہو کاروبار میں جہاد کرنا ہے چین میں جہاد نہیں کرنا اور نتیجہ کیا ہے انسان چاہتا ہے اب دنیا کو بڑی میرے بھائیوں جس کے لیے ہم مارے مارے پھرتے ہیں یہ دنیا یہ خدا کافروں کو ہم سے نہیں کرتا ہم اس چیز کے لیے مرتے ہیں تو خدا کافروں کو بھی دیتا ہے ہم اس چیز کے قرضدار نہیں ہوتے جو خدا صرف اس کے پیارے کو دیتے وہ کیا ہے خدا بڑا ہی پیارا ہو جائے جس پر خدا بڑا ہی مہربان ہو اسے خدا کیا کہتا ہے دین کی دنیا اور جسے خدا دھکا دینا چاہے اسے دنیا دے اور ہم دنیا چاہتے ہیں دنیا تو میرے بھائیوں ایسی چیز ہے سچا گاؤں میں چھوٹی سی دکان ہوتی ہے اس پر چیز لینے جاتا ہے تو بہت بڑا گھر والوں نے یہ کہہ دیا پھر اس کے بعد دکاندار تھوڑا سا اسے مفت میں کچھ دے دیتا ہے پھر لوگ کہتے ہیں تاکہ بچہ خوش رہے اور پھر بھی میری دکان چلاتا رہے دنیا کا خدا مومن کو جو مفت دیتا ہے اور دین تین بڑی دیر کے بعد بہت محنت کے بعد جب خدا اس کے اخلاص کو دیکھتا ہے دین سب دیکھتا ہے اور یہی وجہ ہے کہ آج جو بے دین ہی دے دی بے دین ہی دے دی اگر خدا مہربان ہو جس بچے پر مہربان ہو جس بڑے پر مہربان ہو خدا اسے سب سے پہلے دین اس کی نماز ٹھیک ہوگی اس کی عملی زندگی ٹھیک ہوگی اس کا اخلاق ٹھیک ہوگا اس کے معاملات ٹھیک ہوں گے تو چلنا پھرتا خدا کا سپاہی یہ خدا کا ہر سخت اور یہ دنیا میرے بھائیوں گھٹیا لوگوں کی حال عبادت اگر دیکھنی ہو تو قرآن کو دیکھو ہارون اپنی نمائش کرنے کے لیے ایک دفعہ اس نے اپنا مظاہرہ کیا دولت کا اپنے اقتدار کا اور ہی کی جین اپنے ایک دفعہ اس نے اپنا بہت بڑی نمائش آج نبینا جی دور حیات دنیا وہ مسلمان تھے بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام کا نام لینے والے موسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھنے والے لیکن دنیا دار جیسے آج کل ہم دنیا دار ہیں آج نبینا جی دور حیات دنیا آج آپ دیکھ لیں ہمارے ہیرو کون ہیں آج کل ہمارے ہیرو کون ہیں ہمارے لیے مثال کون لوگ ہیں جو ہماری لائن میں دنیا کے کاروبار میں آگے بڑھے ہوئے ہیں ترقی کیے ہوئے بہلوں کے پاس کار ہوگا اس بازار کا جو سب سے بڑا چوک ہوگا ہر ایک چاہے گا کہ آپ میں لے لوں جیسے اس کے پاس دولت ہے ویسے میں دولت پیدا کروں دولت میں اور میرے بھائی لوگ خوش قسمت کون ہے خوش قسمت وہ ہے جو کار والے کو دیکھے وہ ہاتھ والے کو دیکھے اور کہے اللہ اس کے ہاتھ پر رحم کر کرا غریب مفلس انداز کسی پتے کچھ نہیں جس کی آنکھ پرواز اللہ اس کے حال پر رہے اسے دیکھ کر کرتا یہ مومن کی علامت
کہ یہ ہے کوئی ہم نے آئے ہم جب سانس لیتے ہیں ہم کہتے ہیں ہائے میرا بچہ بھی ایسا ہی میں بھی ایسا ہی بن جاؤں یہ وہ بنی اسرائیل بگڑے ہوئے جو تھے ان کا کردار ہے جو آس پاس عثمان و غنی تینوں دو حصے عظیم دنیا دار کی دولت کو دیکھ کر یہ پیدا کی جو بڑا خوش قسمت ہے یہ قانون سے اصل کا معاملہ فعالین اول علم اور جو اہل علم تھے وہ کہنے لگے پہلے ان والے تمہارا سچا راز ہو تمام تم نے من آ بنا تو آپ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو دے گا ایک عمل کرنے والوں کو دے گا علم وہ کس طرح ہے کیا دنیا کا معاملہ تمہیں بھی پتہ لگ جائے گا اس کا حال قارون کا کیا حال ہوگا جب چند دن کے بعد قارون اپنے مکان کے لیے اپنے خزانوں کے لیے زمین میں فقط نہ آتے ہی وہ بتا رہی ہر چند دنوں کے بعد جب ہم نے قارون کو بھی اور اس کے گھر کو اس کی پوری دولت کو جب ہم نے فرق کیا یہ کہنے کے ذائقہ ہائے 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 ہم کیسے بے سوچ تھے جو کہتے تھے کہ یہ سوچ میرے بھائیوں ابھی ایٹم بم چلنے میں پھر پتا لگے گا یہ کوٹیوں والے خوش قسمت آئیں گے بس اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ جب ہمارا عذاب آئے گا تو پھر وہ توڑیں گے کوٹیوں سے بہت ہی قسمت توڑیں گے ہم کہیں گے نہ پھر تو دوں کیا کر تو پھر وہ کی کوٹن جہاں ہے کہتے ہیں وہی چل کو کوٹن میں نہیں کوٹن میرے بھائیوں اللہ کو یاد کرو مسلمان بننے کی کوشش کرو یہ نقلی مسلمان کبھی کامیاب ہو نہ یہ دنیا میں کبھی کامیاب ہو سکتا ہے نہ یہ آخرت میں کبھی کامیاب ہو سکتا تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جب دنیا آج کل اتنی بگڑی ہوئی ہے مسلمان کیا اور کافر کیا تو اصلاح کرنے کے لیے کون سے لوگ ہو سکتے ہیں اور ان کی کیا خوشی ہو سکتی ہے سب سے پہلی بات تو اللہ نے قرآن میں یہ بیان کی محبتوں اللہ ان سے محبت کرتا ہو اب اللہ کس سے محبت کرتا ہے میرے بھائیو یہ جو بیماریاں آج انسانیت کو لگی ہوئی ہیں اور خصوصاً اہل حدیثوں کو ان کا علاج قرآن کی اس دولت میں علاج نہیں ہے یہ جو منصوبے بنتے ہیں پانچ سالہ منصوبہ ان منصوبوں میں اس دنیا کی بیماری کا علاج نہیں ہے یہ قرآن جو ہے شفا و رحمت للعالمین یہ علاج قرآن کا اللہ جس سے محبت کرے اللہ اس کو دنیا میں حکومت دیتا ہے جس جماعت کو اللہ دنیا میں اس سے محبت کرتا ہو خدا اس کو دنیا میں حکومت دیتا ہے اور محبت کے لیے کیا شرط رکھی ہے آپ مشہور آئے چاہے اکثر حدیث اپنے خطبوں میں جمعہ میں پڑھتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ کہ اگر تم میرے نبی کی اتباع کرے گا تو میں تم سے محبت کروں نبی کی اتباع اور اہل حدیث میں یہ سمجھا ہوا ہے کہ امیر قدبین کے امیر تو نبی کی اتباع ہوگی باہر جا کر مجھے میرے بھائیوں یہ سوچ کر آپ کو کبھی خیال نہیں آتا کہ جب آپ کی بیوی بے پر اترے آپ کی لڑکی بے پر اترے اور آپ اہل حدیث آپ کی آپشا خدبین کیا کرے ارے نبی کی سنت مسجد تک قابل کا باہر کوئی سنت نہیں میں نے آپ سے شروع میں ہی عرض کیا کہ ہمارے لیے اتباع کی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے کوالیفیکیشن کر دی ہم نے یہ کر دیا کہ دین کا تعلق تو صرف نماز دو کام کر سکتا تھا دین کا تعلق باقی عملی زندگی سے نہیں ہے اور یہ عقیدہ ہے اس کو پر ہے یہ کام نبی کی سنت زندگی کے ہر فیلڈ میں زندگی کے ہر شعبے میں اگر کاری اور کاری نہ ہو تو آدمی جس میں سنت کبھی ہو سکتا ہی نہیں اہل سنت کبھی بن سکتا ہی نہیں اللہ کی محبت کی شرط یہ ہے کہ اتباع رسول کی اتباع اور پھر دیکھیں گے گا میں جتی کی بات آپ کو سادہ بھی بتا دوں جہاں کو اللہ نے فرمایا نا کہ جب دنیا بگڑ جائے گی اصلاح کرنے والے کون ہوں گے اصلاح کرنے والے وہ ہوں گے جن سے اللہ محبت کرے گا اور اللہ جن سے محبت کرتا ہے وہ بھی چیز کہ جو میرے نبی کی اتباع کرے گی وہ اور پھر اللہ محبت کن سے نہیں کرتا قرآن مجید کو جو دیکھ ان اللہ لا یحب المسرفین عبادت سب کو یاد ہے سنو بشرا دوں
قلو کھاؤ وشربو پیو ولا تلفو اسراف نہ کرو ان اللہ لا يحب المسرفين اسراف کرنے والے سے اللہ کبھی نہیں روکے گا یہ قرآن ہے نا اب نتیجہ یہ نکلا جو اسراف کرنے والا ہے وہ کبھی مسرف نہیں ہو سکتا وہ کبھی اہل حدیث نہیں دنیا کی اصلاح کا کام صرف اہل حدیث اور جو دوسرے کو اسراف کرنے والا ہو وہ کبھی اہل حدیث نہیں سکتا کیونکہ اہل حدیث لازم وہ ہوگا یعنی رسمی طور پر میرے بھائیوں یہ ساری ایمان کی بات ہے جب ہم بحث کرتے ہیں دیوبندی سے بریلوی سے شیعہ سے اہل حق ہم ہیں اہل حق ہم ہیں ہم نبی کی پیروی کرنے والے ہیں ہم حدیث کو سننے والے ہیں ہم سنتوں پر چلنے والے ہیں اور جب دنیا میں انقلاب کا نام آتا ہے کہ دنیا میں انقلاب کون سی جواب لائے گی جی جاہی ہے پہلی جاہی دنیا میں انقلاب لیا ہے انقلاب لیا ہے حالانکہ قرآن صاف بتا رہا ہے کہ انقلاب وہ لائے گا جسے میں محبت کرتا ہوں اور اللہ کس سے محبت کرتا ہے جو نبی کی سیوا کرنے والا ہو اب نبی کی سیوا کرنے والا دیوبندی ہے یا ہے بریلی ہے شیعہ ہے مسجد میں آپ یہ کہیں گے کہ اجتماع کرنے والے ہم ہیں اور تب جب آپ سیاست میں آئے گی میری بات کوئی بھی ہو سکتا ہے اس کا مطلب ہے کہ دین ایمان کچھ نہیں ہے تو بھائی کچھ نہیں ہم نے حقیقت کو سمجھا ہی نہیں ہے بالکل یاد رکھیے گا اگر حق ایک ہے اور ہمیں حق ایک ہوتا ہے تو میرے بھائیوں یہ تو میڈیکل پروف ہے اس کا تو کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا حق ایک ہوتا ہے دو کبھی نہیں ہوتا اگر وہ مسجد میں اہل حدیث حق ہے تو باہر جو ہے حق ہو باہر بھی اہل حدیث کے حق اور جو باہر حق ہے مسجد میں بھی وہی حق ہے اور حالت کیا ہے ہم آدمی لوگ رہن کر کے کہتے ہیں کہ اہل حق ہم ہیں اور بار بار ہم کہتے ہیں سارے مسلمان اہل حق اللہ اکبر امام ابن تیمیہ نے کیا پیاری بات کہی ہے کہ جو نسبت اسلام کی دنیا کے مذہبوں سے ہے ہندو مت عیسائیت یہودیت بدھ مت جین مت جو اسلام کی نسبت دنیا کے دوسرے مذہبوں سے ہے کوئی نسبت ہے حدیث کی مسلمانوں سے بالکل نہیں کہ یہ کیا پیاری بات ہے اور بالکل عملی اور پریکٹیکل اور کافی صحیح ہونے والی بات میرے بھائیوں اس حقیقت کو خوب سمجھ لو اسلام کو پھیلایا تو کیوں نے اگر کوئی کہتے کہ حضرت صدیق اہل حدیث سے تو لوگ لگ جاتے ہیں حدیث کی حقیقت حضرت صدیق اہل حدیث سے تو یہ تو کس طرح کی بات نہیں ہے کبھی اہل حدیث دیکھے جو بندی تھی دیکھیے جب تک دنیا میں اسلام رول رہا اسلام کی حکمرانی رہی تو دور ہے ہمارا آپ کا بڑا میٹر کون ہوتا ہے مصطفیٰ کمال پاشا آتا تو مصطفیٰ کمال پاشا لیکن اس نے کیا کیا اس نے انگریزوں سے ٹکر دی اس نے فرار ہو سب کو بیس چند پر آتی نے کیا کیا اس نے فرار سے ٹکر دی اپنے ملک کو آزاد کر دیا کہ یہ کوئی صاف ہوتا ہے ملک خبر کر لیا نہیں انگریز کو نکالا فرانس کو نکالا جیسا وہ طاقت تھا ویسی طاقت نے اپنی قائم کر اور پاکستان کو دیکھ لیں پاکستان کو انگریزوں سے آزاد کرایا اور جہاں کیا لایا گیا انگریز کی جانب والی خاص کیا میرے بھائیوں اگر اسلام کی حکومت ہو تو پھر یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے آئے اسلام آئے اسلام اسلام لاؤ جی اسلام لاؤ اس کا مطلب آج تک اسلام نہیں آیا اور اگر اسلام ہے تو پھر کی حکومت ہے تو کیا کرنا مان لو ایک عمر نکلا دوسرا جو بڑا دو میرے بھائیوں اسلام جیسا مدینے سے نکلتا ہے شام کو پتہ کرتا ہے عراق کو پتہ کرتا ہے ایران کو پتہ کرتا ہے ملک کو ملک پتہ کرتا ہے چائنا تک اسلام کو پہنچاتا ہے اس کے بعد کتنے بھی نیند نہ آئے پیچھے کو ہٹے پیچھے کو ہٹے آگے کبھی کسی کے نہیں اور اب بھی دنیا میں جب اس طرح کا کام شروع ہوگا دنیا میں جب اس طرح کا کام شروع ہوگا تو اسی وقت شروع ہوگا جب دنیا ہے حدیث بنے گی تو کام شروع ہوگا ورنہ کبھی شروع
دیکھیے حکومتیں ملتی رہتی ہیں وہ حکومت کہ اللہ کا پسند ہو تو اخراج کا نماز کرے یہ صرف پیروی سے ملے گی اس کی جو اکثر اسلام ہے. میرے بھائیوں جو دوست نئے آئے ہوں وہ کہیں کہ دیکھیے مولوی بڑا ثقافت ہے بڑے خطے کی بات کرتا ہے اور یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے پیروی اور یہ 100-200 سال سے پچھلے ہمارے جو لباس ہیں بڑے نیک بڑے اچھے بڑے مفتی بڑے پرہیزگار لیکن جتنی بھی کوششیں رہی ساری آمین پر بین پر الحمد شریف پر یہ حدیث مان کیا ہے یہ نبی کا وارث ہے یہ نبی کا خلیفہ ہے دنیا میں اس کو حکمرانی کرنی ہے دنیا میں اس کو کتنا کا کام کرنا ہے کس کی طرح ہماری نگاہ چاہیے اور اصل زندگی ہے حدیث کی. اور پھر یہ نبی کا دماغ اسلامی والا کہ سب کو چھوڑو ایک ملک کا کام. میرے بھائیو اسلام کی جو تعلیم ہے صحیح دین کو نقصان پہنچا کر دنیا کی کامیابی حاصل کرنا اللہ کو بالکل پسند ہے. جب آپ کو معلوم ہو جائے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اس سے بالکل نہ چھوڑے اور دنیا آج تک آپ دیں گے نہ دے سکتی تھی اور آج کل کا ہے یہ دیکھو اب اتحاد کی بات ہو رہی ہے اور میرے بھائیوں اگر یوں پنچایتی مدد کرنے لگا تو اسلام کو سفایا ہوگا. جب سے یہ بات آ گئی ہے جو مر کمار آنے کو لگا تھا کہ ماں باپ نے کیا کرتے مل جاتے اور مل کر کیا اتحاد ہو جاتا ہے قوت آ جاتی ہے راجستھان کو کتنی قوت آ گئی دین بھی برداشت کیا اور اسی کی قیمت برباد. میرے بھائیو حکومت دنیا کی آئے جنا آئے آپ کو اقتدار ملے جنا ملے دنیا آپ کا آپ ہے جنا دے آپ اللہ کے دین کی بات یہ ذمہ داری آپ کی نہیں ہے کہ آپ دنیا میں حکومت قائم کرنے کی کوشش کریں لیکن پہلے اپنے نفس کی بات جو دین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اسلام. میرے بھائیو اسلام ترقی کا نام ہے اسلام تنے کا نام نہیں ہے اسلام موٹے موٹے چہروں کا نام نہیں ہے اسلام پورے درخت کا نام ہے جو مجموعہ ہے سروں کا تنے کا چہروں کا سینے کا سب چھوٹی شاخوں کا پتوں کا اس کے خود کا پورے مجموعے کو اسلام ہے. اگر یہ آج کل کا سفر پایا جائے کتنے بھی کتنے اچھے سے سونا پڑے ایک خاص کوئی حل نہیں. دوسرا آ گیا چودھری پارٹ کو کیا حاصل دوسری بات تیسری پارٹی کو شامل کرنا ہوا چودھری پر بات نہیں ہے کہ چھوڑ دو اتحاد ہو جائے وہ فکر نہیں بات آپ پھر کیا بات لے رہے دونوں کو آپ کا اسلام ہی ایران ہو گیا ہو گزر گیا ہو اس پر خدا آ جائے وہ کیا خاص طور سے اللہ کی کیا تعریف ہے اور یہی وجہ ہے میں نے یہ کچھ سیاسی آدمی نہیں ہوں مجھے تو آپ کو دین کی بات سمجھانا ہے یہی وجہ ہے کہ جماعت اسلامی کو نہ دین ملا نہ دنیا ملی دین پہلے نہیں تھا دنیا نہ ملی کیونکہ انہوں نے اس دنیا کی خاطر دین کی قدم ہم شروع کر دی اللہ نے نہ دین دیا نہ دنیا اور اہل دین کو تھا اس نے دین کو یہی سمجھا کہ آدمی رکھے رہنے لیتا ہم کھلا بولتا کہ یہ باقی کا ختم یہ بھی اور میرے بھائیو دین کو خوب سمجھو خوب سے کھل کر کام کرو. اہل حدیث کوئی خطہ نہیں ہے اہل حدیث کوئی پارٹی نہیں اہل حدیث اصل اور خالص اسلام خطہ کون ہوتا ہے جو اصل کے سر پر اپنا ہیڈ کھڑے رہتا ہے وہ خطہ اور اہل حدیث کا ہیڈ کون ہے امام بخاری نہیں امام شافعی نہیں امام ابو حنیفہ نہیں امام مالک امام محمد بن حنبل نہیں امت کا کوئی ایک فرد اہل حدیث کا ہے نہیں اہل حدیث کا ہے کسی نے اب کہیے تو کہہ سکتا ہے کہ سکتا جیسے چار ہوں ایک شادی تین بیوی کو لے کر رہنا ہو گیا تین باپ کے ساتھ رہتے ہیں دو گھر بن گئے
سپا کسے کہیں گے وہ بیٹا جو رہتا ہوگا جو تین باپ کے ساتھ رہتے وہ سپا دے پھر دوسرے کی شادی ہو گئی ایک اور گھر بن گیا تیسرے کی شادی ہو گئی ایک اور گھر بن گیا اب تین گھر تین بیٹوں کے ہیں اور ایک بیٹا باپ کے ساتھ رہتا ہر باپ نے باپ کے ساتھ اس کی ہاں میں ہاں ملاتا ہے سپا کسے کہیں گے کہ وہ جو رہتا ہوگا جو باپ کے ساتھ رہتا ہے حدیث فقہ نہیں حنفی فقہ ہے ان کا امام امام جو حنیفہ ہے وہ اپنے امام کو دیکھ رہا ہے شافی فقہ ہے مالکی فقہ ہے حنبلی فقہ ہے صحابی فقہ ہے شیعہ فقہ ہے سارے فقہ فرقے ہیں اور تو صرف احمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امام اپنا پیشوا اپنا حق اپنا رہنما مانتا ہے اس کو فقہ نہیں بہت سمجھتا کیا چلتا ہے چلا نہریں نکلتی جاتی ہیں ان کے نام ہوتے جاتے ہیں لیکن کیا وہی کر رہا ہے تو سارا وہ تو نہریں نکلی ہے اگر تم کسی جگہ سے نکلی ہے لیکن ان کو دریا نہیں کہتے ان کو نہریں کہیں گے دریا کوئی اس لیے نہیں اللہ کے کتنے وعدے ہیں اللہ کے کتنے وعدے ہیں وہ اسی کی بات کے ساتھ ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلے باقی سب کے امام خود تھا اپنے بنا ہوئے امام اور خیر عزیز کا امام اللہ نے بنا ہم سمجھتے ہیں کہ کس نے اپنا امام بنا لیا وہ پھر تو بن گیا اور کس نے اللہ کے بنائے ہوئے امام کی پیروی کی اس کو نہیں چھوڑا وہ پھر بن گیا تو یاد رکھیے گا اگر دنیا میں انقلاب آیا اگر دنیا میں انقلاب آیا اسلامی انقلاب ویسے تو انقلاب تو پہلی بھی انقلاب آ ہی رہا ہے اردو آپ کے پاس بات تو کھل گئی ہے کہ کھل جائے گی اسلام آیا اسلام لانے والی صرف قرآن کہہ رہی ہے اور کوئی بھی ایک یہ ایسی نہیں کی ہے کہ انہوں نے یہ مسئلہ بنائی چار اہل حدیث کو آدمی ہونے جائیں گے تو وہ ایسے بندے جن کا کتاب جن سے اللہ محبت کرتا ہوگا جو خدمہ ہوگی اللہ ان سے محبت کرتا ہوگا اللہ اطاعت کرنے والوں سے محبت کی ہے اب کسی اہل حدیث کو دیکھ لو اس کی شادی دیکھ لو کسی اہل حدیث کی شادی ہو رہی ہو کوئی کہہ نہیں سکتا کہ اہل حدیث ہو سکتا ہے دیوبندی ہو سکتا ہے بریلوی ہو سکتا ہے شیعہ ہو کیوں جو تم سارے لوگ کرتے ہیں وہی کرتے ہیں لڑکی زندگی دیکھ لو پیپر کی شیخ لائی باقی کی میرے بھائیوں اہل حدیث کے انصاف نہیں کرتا انصاف سے کہتے ہیں کہ بات آ رہی تھی میں نے شاید کسی کو بری بھی لگے لیکن شاید مجھے پمپ کو دکھا دے گی آپ کے ناراض ہو جائے گا کسی بات جوڑے گی انصاف کیا ہے کہاں چار آنے سے کام چل سکتا ہو کہاں آٹھ آنے سے کام چل سکتا ہے قرآن مجید اس سلسلے میں دو لفظ استعمال کرتا ہے تقدیر نہ کرو ان المقصرین کانوا اخوان الشیاطین تقدیر کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں اور دوسرے ان اللہ لا یحب المقصرین اللہ کو انصاف کرنے والے محبت اللہ ان سے محبت نہیں کرتا اور جن سے اللہ محبت نہیں کرتا خدا ان کو کبھی حکم دے کہ وہ اسلام لے آئے یہ قرآن ہے کوئی اتحادی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ ان سے اختلاف کریں یا کہیں گے بات ٹھیک نہیں کریں یہ قرآن ہے ان اللہ حلال حکم کو جس سے چین اصلاح کرنے والوں سے اللہ محبت نہیں کرتا اور دنیا میں اصلاح کا کام تو کریں گے جو فکر ہوں اور وہ ہوں گے جن کے اندر میرے بھائیوں میں آپ کی عرض کرتا ہوں اہل حدیث کبھی چھپا نہیں رہتا اگر اہل حدیث ہو تو کبھی چھپا نہیں رہ سکتا کیوں کیا شادی میں لوگ فوراً جان لیں گے کبھی بھی آبا سے نکاح ہے یہ دور اہل حدیث بیوی سفید برقع میں جا رہی ہے تو کیا ہوگا تو یہ کسی اہل حدیث کی بیوی ہوگی اہل حدیث کی بیوی ہو برقع کالا ہو یا وہ چھوٹنے والی چاطر ہو پڑھتے کہ میں نے اٹریکشن جو ہے اس کو روکا جیون میں روکنا یہ تو کا بالکل نہیں ہے کہ عورت ایسا لباس پہن کر جائے جس کے خان کا نگاہ وہ پتا نہیں ان کا کیا ہے کہ عورت
ایسا کپڑا پہن کر آئے کہ دوسرے کا دیکھنے کو دل نہ کرے۔ جب میں نے کہا کہ عورت ہے تو دیکھتی تھی، تو جاتی تھی، تو بوڑھی تھی، کیا آگے دیکھنا تھی۔ اور اگر لیڈی ہیملٹن کا پتا ہے، پانچ منٹ کرنے والا پتا ہے، کافر ہے، تو خود خود آوازیں دے رہی ہیں اور پھر کہے کہ یہ حسین کی بیوی ہے یا حسین کی بیٹی، تو یہ اللہ کی دھوکہ دینے والی بات ہے، اللہ کی دھوکہ دینے والی بات ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا اسراف یہ ہے کہ جہاں تھوڑے خط سے کام چل سکے وہاں زیادہ خط کرنا چاہیے۔ اور تفصیل کیا ہے؟ تفصیل یہ ہے کہ سب کیا کرنا چاہیے اور آپ خط کرنا بے جا سکتے۔ جو بے جا خط کرتا ہے اس کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ شکایت کا خالی ہے، اور جو زیادہ خط کرتا ہے، شروع سے ساتھ خط کرتا ہے، اس کو اللہ اسراف کرتا ہے اور کہتا ہے میں اسے مقصد کی۔ اور کمال کی بات یہ ہے کہ لوگ پھر چنگا دیتے میں رکتے نہیں، بڑا اچھا اس کا ہر چندے کا لوگ نہیں جانتے۔ ارے ہر چندے کا سناؤ ہوتا ہے، ارے میرے بھائیوں کو بچوں سے سن لو، یہ بات میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، اگر کسی کو غصہ بھی آ رہا ہو تو ٹھنڈے دل سے میرے بات کو سننے کی کوشش کی۔ پر آپ ہر پیسے کا جو خط کر لیا جائے مسجد مسجد کے ساتھ کی اور جگہ پر، ہر پیسے کا سوال نہیں رکھا۔ پر آپ خط کا ملتا ہے جو کوئی موری بن گئے، جو کسی مسلمانوں کی ضرورت کو پورا کرے اس کا سواب ملتا ہے، اور جو ضرورت نہ ہو اور کام کرے تو کوئی سواب نہیں۔ امیر کو زکات نہیں لگتی، یہ مسئلہ ٹھیک ہے، امیر کو زکات نہیں لگتی کیوں؟ اس لیے کہ کوئی ضرورت پوری نہیں ہوگی، اس کا بھی مال دار زکات کو غریب کو تاکہ اس کی غربت کا علاج ہو۔ لوگ عام طور پر دیکھے کہ آدمی لوگ اٹھا جا کہ کیا ضرورت پوری ہوئی، کوئی لوگ اسے گھر میں جانا کھانا کھاتے، ہاں صحت کا کھانا ہو، لوگ جھوٹے مر رہے ہیں، تو آپ دیکھیں تو کھا کر آپ کھانا کھائے وہ سلام دے۔ اور اگر ویسے تو بھی ہم آئی لہرا کو طلب لے کے کھا کے لاؤ بھائی لاؤ بھائی لاؤ بھائی سب ہو رہا تھا، جب کوئی ضرورت کوئی پوری نہیں ہوئی، کوئی مولی بند نہیں ہوئی، سواب کہاں ہوتا ہے؟ کیا کوئی کامی ضرور پوری ہو، کوئی کام ہو جائے۔ آپ کی بات مجھے سے سن لیجیے گا میرے بھائیوں، میں کیا کروں، صبح اس کا بھی آتا ہے، دوست بھی آتا ہے، ایسوں کے حالت کو دیکھ کر کہ خدا کی قدرت تمہارے پاس خزانہ تھا، قرآن اور اسلام، پھر بھی تم نے اس پر ایسا کپڑا باہ رکھا ہے، ایسا کپڑا باہ رکھا ہے کہ تم بولے ہو، تمہارے اندر وہ ساری خرابیاں آ گئی جو پھیل گئی۔ تمہیں دنیا میں حاضر ہونا چاہیے تھا، تمہیں دنیا میں رہنما ہونا چاہیے تھا، جو تمہاری عملی زندگی کو دے سکتا۔ ارے صحابہ کو پتہ نہیں، صحابہ کو پتہ نہیں لگا وہ سب سے بھی تھا، ان کی عملی زندگی جو ہے وہ دین کی تبلیغ تھی، تو دین کی تعلیم۔ آج ہم اتنے اہل حدیث تھے، نام کے اہل حدیث اور باقی سب کچھ کوئی جدید تھے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اصل اسلام کو پہچانو، اصل اسلام کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، کسی امام کی پیروی اسلام نہیں ہے۔ خوب توجہ سے سن لیجیے گا، کسی اسلام کی، کسی امام کی پیروی اسلام نہیں ہے۔ اگر کسی امام کی پیروی اسلام ہو تو پھر امام ابو حنیفہ کی پیروی اگر اسلام ہو تو صحابہ حنفی نہیں تھے، کیونکہ امام ان کا بعد میں پیدا ہوئے تو ان کا اسلام ٹھیک نہیں۔ جیسا کہ حج، حج مدینے کا نہیں ہوتا، حج مکے کا ہوتا ہے، لیکن ہمارا پاکستانی حاجی مدینے کے حج کو جاتا ہے، مکے کے حج کو نہیں۔ اس کے ذہن میں یہ بات ہے، اگر مدینے میں جائے تو حج کیا ہو؟ اس سے پیچھے سمجھانے کے لیے کہ ایک آدمی مکے اور مدینے کے درمیان ایسا ہو، اس کا مکان وہاں ہو اور اس کا ارادہ حج کرنے کا ہو، مدینے کو جائے یا مکے کو جائے، تو خود ہی کہے گا کہ نہیں حج کرنے کے لیے جانا ہے تو مکے کو جائے۔ اگر یہ حج کر کے وہاں واپس آئے پھر اپنے گھر میں رک جائے تو ہو گیا کہ نہیں؟ حج کے لیے اللہ کے رسول مدینے سے مکے کو جاتے تھے کہ مدینہ نہیں کرنے کے ذریعے کو کرنا تھا؟ نہیں، مکے کو جاتے تھے، حج مدینے کا ہوتا، مکے کا ہوتا ہے، مدینے کا حج نہیں۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں، یہ دین
کہ دین کیا ہے، دین کسی جناب کی پیروی نہیں کرتے، دین کسی کی پیروی نہیں کرتے، دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے. اور پھر صرف پیروی ایک مسئلے میں نہیں، دو مسئلوں میں نہیں، تین مسئلوں میں، پوری زندگی پورا پنچ جو ہے وہ. آج ہمارے ہاں یہ بڑی مصیبت ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں نماز پڑھ لو، روزہ رکھ لو، یہ تحریر ہم آپ کا حقیقی کے بارے کیا ہے. کسی قوم کا جو رنگ ہوتا ہے وہ تحریر کہلاتا ہے. تحریر کسے کہتے ہیں؟ جب کسی قوم کا مجموعی طور پر رنگ ہو، ان کا انداز زندگی جو ہوتا ہے وہ اس کو رنگ کہلاتا ہے. جس کا رنگ غیر اسلامی ہو وہ سنگ سماج، جس کا رنگ غیر اسلامی ہو وہ کبھی مسلمان نہیں ہوتا. مسلمان ہونے کے لیے آپ کا دل مسلمان، آپ کا چہرہ مسلمان، آپ کا لباس مسلمان، آپ کا جسم مسلمان. اندھیروں کو پکنے نہ کروایا تو آپ یہ تو مسلمان نہیں ہوگا. ارے کتنا دیکھو آپ اس کو کتنا ضروری کرتے ہیں، دوسری طور میں نہیں کرواتی. آپ سمجھتے ہیں اگر پہچان نہ ہو کسی ہندو جاتی کو بھی کہیں جگہ کی ہو تو بولو اپنے ہیں نہیں نہیں اس لیے مسلمان. تو آپ نے مان لیا صاحب کا رنگ جو ہے وہ شادی ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ مسلمان ہو تب. اور میرے بھائیوں کی کو گاڑی یہ بھی ایسی تھی، اپنے آدمی گاڑی منائے اور لباس بھیجوں والا پہنے اور انگریز کے مرادوں سے کڑا کرنے جائے اور کوئی پتہ نہ لگے کہ یہ عقیدہ ہے تو قومی ہے تو پھر کیا حال ہو. آپ کو دیکھیے صاحب گاڑی میں کھڑے ہوں، ایک مولوی دیکھی کاٹا دینی کرا جاتا، اس کو صرف نہیں ہوتی تو ہم گاڑی انہوں نے چلا جاتا، یہ شرم آئے گی، یہ کیا کریں گے گاڑی میں جب آ گئے کون بولے جو تو شرم آئے گی. کسی طرح سے اگر چار مولوی کھڑے ہوں بیٹھے ہوں مسجد میں کوئی گاڑی ملا تو مسئلہ پوچھنے کے لیے شرما کا شرماتا آئے گا، گاڑی والے کو پکڑے گا جا کے ذرا مسئلہ پوچھ لوں تو شرم آئے گی کہ میں چار گاڑی والے بیٹھے ہیں میں ان سے جا کے مسئلہ پوچھوں تو مجھے وہ لسٹ نہیں کروائیں گے گا اسے شرم آئے. میرے بھائیوں یہی بات سن لو میدان معاشر میں کیا خیال ہے آپ کا، اگر آپ یہاں اپنا رنگ غیر اسلامی رکھیں تو آپ کو چپ ہو جائے گی. کسان رنگ دور جانے والوں کے حرمت میں بیٹھے ہو آپ کا رنگ ہم اور جس کو یہ ضرورت نہ ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں جا سکے تو پھر وہ اپنے آپ کو خوشی نہیں مان کر سکے. بات چیت میں نے کر دی ہے اور میرے بھائیوں یہ رسمی اسلام کوئی کام نہیں دیتا. آپ اسلام کو سمجھنے کی کوشش کریں اور پھر اس کے بعد اس پر ثابت قدم ہو جائیں، سچے ہو جائیں. دنیا کچھ کہے، مزاق کرے، کچھ کرے، کچھ نہ کرے، آپ صحیح کچھ کال کریں ثابت قدم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. یہ جو اس نے بات کی ہے جو اس کی میری تقریر کے مطابق ہے اس لیے میں اس کا جواب دیتا ہوں. چار حدیثوں پر یہ دینی ذمہ داری آئے تین ہوتی ہے کہ پاکستان میں مداروں کے طور پر کچھ عملی اقدامات کریں. تو دیکھیے اسلام کی تقریر اور اسلام کی اشاعت جو ہے یہ بہت اچھی ہے، لیکن ہر دور میں اس کا طریقہ جو ہے وہ مختلف ہو سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اطلاع کی تھی وہ ان لوگوں سے کی تھی جو کرنے کے ممکن تھے اسلام کے نام سے دشمن تھے، اور اگر آج ہمیں کام کرنا پڑے تو ہمیں ان سے واسطہ ہوگا جو کرنے میں ہمارے شہید ہیں. آپ اس کو مانتے ہیں، قرآن کو مانتے ہیں، حدیث کو مانتے ہیں اور اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، تو بہت فرق ہے ان کافروں میں اسلام کو رائج کرنا اور آج کل کے مسلمانوں میں اسلام کی تقسیم کرنا
میں بہت فرق ہے، طریقہ مختلف ہوگا، تو کیا اس کی صورت یہ ہوگی، اگر ہاں آپ کو اسلام سننے میں گانا چاہے، کوئی بھی گانا چاہے، تو پہلے وہ مزاق نہیں گرائے گا، اگر وہ مزاق گرائے گا خود ہوئے گا رکھنے کا، تو حکمت مجموعہ سب نہ دے، وہ غلط طریقے سے کام کرے گا، کیا کہ پرجوش کے مسلمان اٹھے اور انہیں حرم پر قبضہ کر، یہ چند سال کی بات ہے، بڑے خالص مسلمان تھے، بڑے پرخلوص مسلمان تھے، کیا کیا حرم پر قبضہ کر، اور نتیجہ کیا نکلا، نتیجہ وہی نکلا جو آج نکلے کر کے ہم ہزاروں کو تلاش کر، طریقہ کیا ہے، کیونکہ مسلمانوں نے تبدیل کرنا ہے، ان میں اسلام کو رائج کرنا ہے، تو اس کے لیے اسلام جو ہونا چاہیے سب سے پہلے وہ چیز کی جائے جس پر پروفین بک محاصرے کے اندر سب سے پہلا کام اگر اسلام لانے والے پر حکومت ہو تو اسے کرنا چاہیے کہ اس میں انصاف عدالتوں کا نظام ایسا قائم ہو جائے کہ ہر آدمی کو انصاف باسانی ملے، پھر کوئی بھوکا نہ رہے، اس کا یاد ہو جائے، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ پبلک جو ہوگی وہ جو بادشاہ ہوگا، وہ جو خلیفہ ہوگا، اس کے نتیجے رہتے کہ یہ بہت مسلم آتی ہے، بڑا نیک آتی ہے، اس سے ہمیں بڑا فائدہ ہے، پھر اس کے بعد آگے جو علماء کے مختلف شرکوں کے ان کو جمع کیا جائے، خلیفہ صدارت کرے، صدر یا پرائم منسٹر صدارت کرے، شیعہ مولوی، بریلوی مولوی، دیوبندی مولوی اور مولوی جتنے سب شرکوں کو بلا کیا جائے، ان کو قابو کیا جائے، مولوی صاحب ہو تو پڑتا ہے، پبلک نہ ہو تو پڑتا ہے، بند کمرے میں ہو سب تک بند، ہاں ٹھیک بات، اور خصوصاً جب سے صدر کی صدارت میں یہ کام ہو رہا ہو، پہلی بات یہ کی جائے کہ مولویوں عوام کی جاتی تم ہو، عوام کو جاتی دینے والے تم ہو، دوسری گو تیسری گو، پہلے ہم چند باتوں کو فیصلہ کرتے ہیں، پبلک کو آپ کے ساتھ ہو اس لیے کہ آپ نے دنیا میں انصاف قائم کیا ہوگا، کوئی بھی اس سے فیصلہ نہیں کرے گا، انصاف مفت اور بہت جلدی لوگوں کی قربت کا علاج بہت بہت آسان چیز ہے، اس سے کوئی مداحمت نہیں، بہت جلدی آپ اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور عوام کا دل جو ہے آپ ہو سکتے ہیں، پھر اس کے بعد موضوع کا آپ موضوع کو جمع کر لیا جائے اور ان سے پہلے سے پوچھا جائے کہ علماء کرام آپ یہ بتائیے کہ کام پورا ہو گیا یا بھی سفر ہے، مودی کیا کہیں گے، جی کہیں گے کہ کام پورا ہو گیا، اگر وہ کہے پورا نہیں ہوا تو پھر مزائی آ جائے گا، کبھی پورا نہیں ہوا تو ہمارا مزہ آ گیا، سارے کہیں گے نہیں کام پورا، اصل اس کی تعریف سب پورا ہوا، اور یہ سارے یہی کہیں گے کہ جس طرح لوگ آسم کو رسی جینا تم آسمن کو آ رہے تھے یہ مسیح پر ابھی کو لگو من اسلام اکینا، جب اللہ نے اعلان کیا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے تو دین کے تو چلتا گئے، اور اسی لیے یہ اعلان کیا کہ نبی نہیں آئے، اچھا پھر مولویوں زیادہ تاریخ سے بات کو سمجھ لو اور سوچ کے سن لو کہ جتنے اضافے جتنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص کیے ہیں اتنے کافی ہو، یا تو ابھی کام پورا نہیں ہو، اگر پورا ہو چکا ہے اور اس کی لاس سے جناب رسول سے کام کی تو پھر تم تقریر کرو اور جناب رسول کرو کہ جو اضافے اور کوشش کرو گے تم تم کر، اب دیکھو شادی اڑیں گے، مولود اڑیں گے، میلاد اڑے گا، یہ اور بات اسی کو کام کر سکتے ہیں، اس طرح سے آہستہ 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 یہ کام جو ہے وہ ہو جائے گا، اور پھر اس کے بعد سن لو آرام آس پاس ہے تبدیلی کا بڑا پازیٹو انداز ہوگا، آرام سے شہر کے لیے جان کی طرف مائل ہوں گے اور کئی بار ان تک پہنچے گا، ان شاء اللہ ابھی کے کام پر آہستگی ہو جائے گا، اور یقیناً تھوڑی دیر کے بعد وہ وقت آ جائے گا کہ نظاروں کا نام انتاقی لوگ اپنے ہاتھوں سے اپنے نظاروں کو ختم کرتے، جیسا کہ صحابہ جو مسلمان ہوئے انہوں نے جا کر اپنے سپر کو اپنے ہاتھوں سے کہ یہ کام بڑی آسانی کے ساتھ ہو سکتا ہے، اب یہ کہہ دینا کہ میں عربی کو اٹھو جا کر بار گراؤ تاکہ ٹھیک چلے اور لڑائی ہو اور آپ کو